السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين كون ہے جو مخلوق کو پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے پھر اسے لوٹاتا ہے اور تمہیں آسمان اور زمین سے روزی دیتا ہے کیا اللہ کے ساتھ اور کوئی ہے کہہ دیجئے کہ اگر تم سچے ہو تو دلیل لاؤ سامعین کرام عزیز اور دوستو بزرگو اور بھائیو اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کو سمجھانے کے لیے اپنی نعمتوں کا ذکر کر کے چند سوالیہ انداز میں توحید کو پیش کیا ہے سورہ نمل کی 64 نمبر یہ پانچواں سوال ہے جس میں اللہ نے اپنی قدرت کو یاد دلا کے توحید کو سمجھایا ہے کیا ہے قدرت امن یبدأ الخلق پہلی بار ہمیں کون پیدا کرتا ہے موت کون دیتا ہے مرنے کے بعد دوبارہ کون زندہ کرتا ہے تو اللہ نے اپنی قدرت کا ذکر کیا کہ انسان کو ایک نطفے سے کون پیدا کرتا ہے بندے کو اللہ تعالیٰ زندگی کون دیتا ہے اور وہ لوگ جو غیر اللہ کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں نفع نقصان کا اولاد دینے کا ان کے بارے میں تو بڑا واضح فرمان یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولا اجتمعوا له سنو اللہ تعالیٰ ایک مثال بیان کر رہا ہے جو لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں اگر یہ سارے کے سارے معبودان باطلا جمع ہو جائیں تو ایک مکھی بھی نہیں پیدا کر سکتے اور سنو اس سے بھی اور خطرناک چیلنج اور خطرناک چیز وَإِن يَسْلُمُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ اگر مکھی ان کے اوپر بیٹھ کر کے کچھ لے جانا چاہے تو مکھی بھگا بھی نہیں سکتے ضعف الطالب والمطلوب ان کو پکارنے والے اور جن کو پکارا جا رہا ہے دونوں اس قدر کمزور ہیں کہ نہ مکھی پیدا کر سکتے ہیں نہ مکھی بھگا سکتے ہیں نہ ہٹا سکتے ہیں اس کے باوجود بندے کو کیا ہو گیا ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر غیروں کا سجدہ کرتا ہے غیروں کے آگے ماتھا ٹیک کر کے مدد مانگتا ہے فرمایا امن یبدأ الخلق ثم یعیدہ کون ہے کہ جب تم کچھ نہیں تھے ایک نطفے سے تم کو پیدا کیا پھر موت دے گا پھر دوبارہ زندگی دے گا وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اور آسمان اور زمین سے روزی کون دیتا ہے آسمان سے بارش اترتی ہے زمین میں غلے اگتے ہیں پھل اگتے ہیں سبزیاں اگتی ہیں تو زمین کی روزی آسمان کی بارش سے ہوتی ہے تو اللہ بارش برساتا ہے اور زمین سے غلے اگتے ہیں گویا روزی کا تعلق آسمان زمین دونوں سے ہے اور دونوں اللہ کے قبضے اور اللہ کی قدرت میں ہیں اللہ دونوں کا مالک اور خالق ہے اور دونوں اللہ کے حکم کے تابع ہیں تو فرمائے کہ الہم مع اللہ یعنی اللہ کے سوا اور کوئی ہے جواب یہی ہے کہ ایسا کبھی کوئی کر ہی نہیں سکتا یعنی اللہ کے سوا کسی کی ایسی کوئی طاقت ہی نہیں ہے جو آسمان و زمین سے تمہیں روزی دے یا تمہیں اولاد دے یا تمہیں موت دے یا مرنے کے بعد تمہیں زندگی دے کوئی طاقت ایسی نہیں ہے جو موت و زندگی کی مالک ہو نہ اولاد کی مالک ہے نمرود نے جب ابراہیم علیہ السلام کو چیلنج کیا ابراہیم علیہ السلام نے جب کہا تھا نا کہ میرا رب وہ ہے جو موت و زندگی کا مالک ہے تو اس نے کیا کہا کہ میں بھی زندگی اور موت کا مالک ہوں انا احی و امید اور قید خانے سے دو قیدیوں کو بلایا ایک کو قتل کر دیا ایک کو زندہ چھوڑ دیا کہا دیکھو میں زندگی اور موت کا مالک ہوں تو ابراہیم علیہ السلام نے اس سے کچھ گفتگو نہیں کی الجھے نہیں کہا کہ فَإِنَّ اللَّهَ حَيَاتِ بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأَبْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرْ تم معبود اور رب ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو میرا رب تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکال کر مغرب میں ڈوباتا ہے تم اگر رب ہو تو ذرا سورج کو مغرب سے نکال کر مشرق میں ڈوباؤ لا جواب ہو گئے حکا بکا بولتی بند آئی بائی ڈیلی کیوں اللہ کی تخلیق اور قدرت یعنی جو چیزیں اللہ کے ساتھ خاص ہیں بندہ کتنا بھی پاورفل ہو جائے وہ چیزیں اس کے اختیار میں نہیں آ سکتی ہیں تو اللہ نے اسی سوالیہ انداز میں توحید کو سمجھایا اور فرمایا قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین اگر یہ کہیں کہ ہاں فلاں نے ایسا کیا فلاں نے دیا تو کہہ دیجئے کہ اگر سچے ہو تو دلیل لاؤ یعنی ہمیشہ بندہ
دلیل سے بات کرے. دلیل رب کا قرآن, نبی کا فرمان. تو اس آیت میں سوالیہ انداز میں جیسے اللہ نے ہمیں سمجھایا ہے توحید کو, جو پہلا مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. دوسرا مسئلہ, موت اور زندگی کا مالک صرف اللہ ہے. تیسرا مسئلہ, آسمان و زمین اور آسمان و زمین کے درمیان کی ساری چیزیں یہ اللہ کے قبضے میں ہیں اور اللہ کے حکم کے تابع ہیں. اور پھر جب اتنا بندہ جان جائے تو پھر اللہ کی توحید کو سمجھنا آسان ہو جائے گا. چوتھا مسئلہ کہ روزی آسمان سے بھی اترتی ہے اور زمین سے بھی نازل ہوتی ہے مگر اللہ کے حکم سے. پانچواں مسئلہ کہ مناظرے میں لمبی بحث نہیں کی جاتی ہے بلکہ فوراً دلیل طلب کی جاتی ہے کہ دلیل دو. قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین. دلیل کی وجہ سے بندہ خاموش ہو جاتا ہے, اور توحید کے میٹر میں تو بندہ موحد آدمی تو کبھی شکست کھائے گا ہی نہیں, اس لیے کہ توحید توحید ہوتی ہے. ہمیشہ بندہ توحید میں بلندی پر رہے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید ہی کی زندگی بھر دعوت دی ہے. امام المناظرین علامہ ثناء اللہ مرسلی رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات میں ہیں کہ ایک مرتبہ ان کی زندگی میں ایک آدمی نے علم غیب کا دعویٰ کیا. علم غیب اللہ کی خاص قدرت ہے. اگر کوئی دوسرے کے لیے غیب کے علم کا دعویٰ کرتا ہے گویا اللہ کی توحید میں دوسرے کو شریک کر رہا ہے, کیونکہ قل لا یعلم الغیب الا اللہ, غیب کا علم اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. تو اس نے کہا میں غیب کا علم جانتا ہوں, کچھ چیزیں ادھر سے جادوگری سے اور الٹی سیدھی اپنا بتاتا تھا سیکھ کر کے. تو انہوں نے کیا کیا, میدان میں جب لوگ جمع ہوئے تو اس نے کہا ٹھیک ہے میں غیب کا علم جانتا ہوں, کچھ چیزیں لوگوں کو سکھا رکھی تھی, پوچھتے تھے بتاتا تھا. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے غیب کا علم جانتے ہو, اور اپنے ہاتھ میں پتھر لیا, ایک پتھر ایک ہاتھ میں ایک دوسرے ہاتھ میں. مناظرے میں دو منٹ تین منٹ جواب دینے کا وقت ہوتا ہے. کہا کہ تم غیب کا علم جانتے ہو, تمہارا دعویٰ ہے. کہا ہاں. کہا یہ بتاؤ کہ اس پتھر سے تمہیں مار دوں گا یا چھوڑ دوں گا, بتاؤ. وہ بڑا پریشان کہ اگر کہہ دیتا ہوں مار دیں تو چھوڑ دیں گے, اگر کہہ دیتا ہوں کہ نہیں ماریں گے چھوڑ دیں گے تو ہو سکتا ہے چلا دیں مار دیں, اور جب ماروں گا تو دائنے سے کہ بائیں سے. تو ایک دو منٹ جو جواب دینے کا وقت ہے جواب نہیں دے پایا, تو لوگوں نے سمجھ لیا کہ یہ جھوٹا آدمی ہے. تو توحید ایک ایسا موضوع ہے جس کو سمجھانے کے لیے لاجواب کرنا بہت ہی آسان ہے. اس سلسلے میں انبیاء کی پوری زندگی قرآن میں بھری ہے, اور جو فقہا اور امت کے ائمہ مجتہدین مجددین گزرے ہیں ان کی زندگی میں توحید کی پوری تفصیل مل جائے گی. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد میں دندان مبارک زخمی کیے گئے, اور ابو سفیان نے تکبر کے انداز میں کہا کہ کیا تم میں محمد بن عبداللہ ہیں, لوگ خاموش تھے. پھر کہا کہ ابو بکر بن قحافہ ہیں, لوگ خاموش تھے. پھر کہا کہ عمر بن خطاب ہیں, لوگ خاموش تھے. کیوں چپ رہے, جواب نہیں دیا, چھوڑو اس کا جواب نہیں دیا, کیا ضرورت اس کے منہ لگنے کی. لیکن جب اس نے اپنے معبود حبل کا ذکر کیا اور کہا کہ حبل بلند ہو, حبل کی جے ہو, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش نہیں تھے. کہا تم بھی کہو اللہ اعلی و اجل, اللہ تعالیٰ بلند ہے اور برتر ہے. تو انسان اپنی حیثیت کو کبھی نہ دیکھے, لیکن اللہ کی توحید کے لیے نبی کی زندگی یہ پیغام دیتی ہے کہ اللہ کی توحید کے لیے خاموشی نہیں اختیار کی جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل یہی ہمیں بتاتا ہے, اپنی ذات کے لیے جواب دینا ضروری نہیں ہے. توحید کے باب میں یا کسی بھی میٹر میں گفتگو کم ہو پھر بھی جامع ہو, توحید کی وضاحت اتنی اچھی طرح سے کی جائے کہ انسان بات کو سمجھ جائے, جیسا کہ اس آیت میں پانچواں جو سوال یا انداز اللہ نے اپنایا, اچھی طرح سے اپنی توحید کو سمجھا دیا ہے. اللہ رب العالمین کی سنت اور روایت ہے اور بندوں کو سکھایا ہے کہ کوئی شبہ پیدا کرے یا غلط راستے پر رہے اس سے اس کے اس عمل کی دلیل طلب کی جائے. دلیل غلط راستے پہ چلنے والا دے گا. آج کسی کو غلطی کرتے ہوئے جب ٹوکا جاتا ہے کہ تمہارا یہ عمل دین کے خلاف ہے تو کہے گا کہ کہاں لکھا ہے منع ہے بتاؤ. عمل کرنے والا دلیل دے گا, قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین. جو لوگ اللہ کی توحید میں دوسروں کو شریک کر رہے تھے, اللہ کو چھوڑ کے غیروں کی عبادت کر رہے تھے, ان سے دلیل مانگی گئی کہ تم اپنے اس دعوے کی اور عمل کی دلیل دو. تو یہ ہے اصول اور ضابطہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ
ہمیں توحید کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، توحید کی عظمت کو ہمارے دلوں میں بٹھا دے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ سامعین کرام، سورہ نمل کی تفسیر میں اب تک ہم نے 64 آیتوں پہ گفتگو کی، اب اس کے بعد اگلی نشست میں ہماری گفتگو انشاءاللہ جب ہوگی عقیدے کا ایک مسئلہ، یہ غیب کا علم کس کے پاس ہے، کیا اللہ کے سوا دوسرا کوئی غیب کا عالم ہو سکتا ہے، اس عقیدے کے مسئلے کو انشاءاللہ قرآن کی اس تفسیر کے ضمن میں ہم آپ کی خدمت میں لے کر کے حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے آپ اجازت دیجئے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں، پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔